ما شاء الله قرآن پاک کی تکمیل ہوئی. اب تمام بچے دعا کر لیں تاکہ اس کی سعادتیں اس کی خیر و برکات ہم سب کو ہمارے مرحومین کو اللہ کریم پہنچا دے. الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آله واصحابه وآل بيته اجمعین. یا الہنا و الہ کل شئین الہ واحد لا الہ الا انت يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. الہ العالمین قرآن مقدس کی تکمیل ہوئی اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. رب کریم کمی کوتاہی معاف فرما. الہ العالمین پڑھنے میں جو کمی ہوئی پڑھانے میں جو کوتاہیاں ہوئیں یا اللہ اپنے فضل و احسان سے معاف فرما. رب کریم اس کا ثواب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس و انور اعلی و عرفہ کے اندر ہدیتاً تحفتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. الہ العالمین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو طفیل تمام انبیاء علیہ السلام تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تمام صحابیات تمام ازواج مطہرہ تمام امہات المؤمنین تمام اہل بیت الرزام تابعین تبع تابعین ائمہ کرام مجتہدین مفسرین مباعثین مقررین منصفین تمام اولیاء کرام علماء کرام قضاء کرام حفاظ کرام شہداء اسلام شہداء نمو سے رسالت شہداء نمو سے صحابہ جناب آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے بھی مؤمنین مؤمنات مسلمین مسلمات فوت ہو چکے ہیں ان سب کی روحوں کو ایصال کر دے ان کی روحوں کو پہنچا ان کی قبروں کو روشن فرما. الہ العالمین خصوص بالخلص کلام پاک کا صاحب ہم سب میں اتنے ہمارے مرحوم ہیں سب کی بخشش فرما ان کی روحوں کو ایصال کر دے ان کی روحوں کو پہنچا. رب کریم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو طفیل خصوصیت کے ساتھ ہمارے عزیز بھائی محمد حذیفہ کے دادا ابو کو ان کے نانا ابو کو ان کے رشتہ دار عائزہ اقارب اتنے بھی خاندان میں لوگ فوت ہو چکے ہیں ان سب کی روحوں کو ایصال کر دے ان کی روحوں کو پہنچا ان کی قبروں کو روشن فرما قبروں کو جنت کا باغ بنا. الہ العالمین ان کو پڑھنے والا بنا سب تادیر یا اللہ زندگی بھر پڑھتے رہیں اپنے مرحومین کو بخشتے رہیں یا اللہ اس کا ثواب مرحومین کو تادیر قیامت تک یا اللہ ہم سے ایصال ثواب ہوتا رہے اس کی برکت سے. رب کریم جتنے لوگ بیمار ہیں سب کو شفا و نعمت عطا فرما. رب کریم گھروں میں ہسپتالوں میں جہاں جہاں مریض ہیں اللہ سب کو صحت عطا فرما. رب کریم جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما جو لوگ مقروض ہیں ان کو قرض سے خلاص عطا فرما. الہ العالمین جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ صالح عطا فرما. رب کریم جن کی اولاد ہے نیک بنا والدین کا فرما بردار بنا. الہ العالمین جن لوگوں کو بیٹیاں عطا فرمائی ہیں اور بیٹوں کی تمنا رکھتے ہیں یا اللہ بیٹوں والی نعمت عطا فرما. رب کریم جن کو بیٹوں والی نعمت عطا فرمائی اور بیٹیاں مانگتے ہیں یا اللہ ان کو اپنی بیٹی والی رحمت عطا فرما. الہ العالمین ہر دم خیر فرما ہر کی خیر فرما اول خیر فرما آخر خیر فرما ظاہر خیر فرما باطن خیر فرما. الہ العالمین قدم قدم پہ اپنا فضل اپنی رحمت اپنا ساتھ نصیب فرما. الہ العالمین قدم قدم پہ اپنا فضل اپنی رحمت اپنا ساتھ نصیب فرما. الہ العالمین کسی لمحہ بھی اپنے ساتھ سے محفوظ فرما. یا اللہ ہر دم اپنی یاد نصیب فرما. الہ العالمین ہر دم اپنا ذکر نصیب فرما. الہ العالمین ذکر فکر والی زندگی عطا فرما کلمے والی موت عطا فرما. الہ العالمین جتنے لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما مقروضوں کے قرض سے خلاصی عطا فرما. ان گھر میں جوان بچے رشتوں کے معاملے میں یا اللہ والدین پریشان ہیں والدین کی پریشانی دور فرما. الہ العالمین مانی بھائی کو صحت عطا فرما. الہ العالمین ان کے بھائی کی شادی غیر سے بدل فرما. الہ العالمین آسانی کے ساتھ مہربانی فرما. یا اللہ تمام ہر قسم کے شر و فتن سے محفوظ فرما. الہ العالمین ہر معاملہ میں آسانی فرما. الہ العالمین زندگی دے شان والی موت دے ایمان والی. رب کریم زندگی دے ٹھاٹھ شان والی موت دے ایمان والی. الہ العالمین خیر کا معاملہ فرما ہر دم خیر فرما ہر کی خیر فرما اول خیر فرما آخر خیر فرما ظاہر خیر فرما باطن خیر فرما. الہ العالمین ہم سب سے دین کا کام لے لے. الہ العالمین دین کا خدمتگار بنا دین کی محبت عطا فرما. رب کریم ہماری جوانیاں پاک فرما. رب کریم ہماری زندگیاں پاک فرما گناہوں کی گندگیوں سے محفوظ فرما. ہمارے دل و دماغ سے گناہوں کی اللہ خیالات و صبرات ختم فرما دور فرما. الہ العالمین ہر دم خیر فرما. یا اللہ ہمیں دنیا آخرت کے تمام امتحانات میں کامیابی عطا فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وآل بيته أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.